कौन हो और यहाँ क्यों आए हो? मैंने बराह रास्त उसकी आंखों में घूरते हुए गंभीर से लहजे में कहा और खतरनाक सूरत वाले को फौरन ही अपनी गलती का एहसास हो गया। अगर वो आते ही अपना तारुफ करा देता तो शायद मैं उसका यूं मुज़हका न उड़ाता। मैं C1 हूँ, वो दांत पीसते हुए बोला। ओह, मैं शर्मिंदा हूँ। मैंने फौरन ही माजरत कर ली। तुम पहले ही बता देते तो बेहतर होता। आओ अंदर चलें। मेरा दिल बेयकीनी और अंदेशों का शिकार था, लेकिन मैं C1 पर अपनी कमजोरी जाहिर नहीं करना चाहता था। लिहाजा दिल पर जब्र करके उससे आगे सीढ़ियां चढ़कर बरामदे में पहुंचा और उसके लिए दाखिली दरवाज़ा खोल दिया। वो मेरे करीब से गुजरते हुए अंदर दाखिल हुआ तो अचानक ही मुझको एहसास हुआ कि मेरी कोई जेब हल्की हो गई है। मैंने बौखलाकर अपनी जेबें टटोली तो पिस्तौल गायब था। मेरे पास है। C1 की आवाज़ ने मुझे चौंका दिया। ये भरा हुआ पिस्तौल क्यों साथ लाए थे? हर वक्त साथ रहता है। मैंने दरवाज़ा बंद करके उसके पीछे बढ़ते हुए कहा। मैं सोच रहा था C1 कि ना सिर्फ हाथ की सफाई में माहिर था, बल्कि उसकी निगाहें भी बहुत तेज़ थीं। उसी वजह से मेरी वजनी जेब C1 की काबी नज़रों से पोशीदा न रह सकी। उसने सोफे पर बैठते हुए मेरा पिस्तौल बेपरवाही से तपाई पर रख दिया, फिर कोहनियाँ टांगों पर जमाकर आगे झुकते हुए बोला, तुमसे मेरी ये दूसरी मुलाकात है, मगर मुझे खुशी है कि तुमने रस्मी शनाख्त के बाद मुझ पर भरोसा नहीं किया। शायद इसी मुहतात रवि की बिना पर तुम्हें आगे लाने का फैसला किया गया है। अब कराची की हद तक सारे मामला तुम्हारी स्वाबदीद पर मुनहसर हैं और तुम अपनी मर्जी के मुताबिक तंजीमें नो कर सकोगे। ये मनसब पहले शायद B4 के पास था। मैंने सोफे पर पहलू बदलते हुए सवाल किया। उलझन और अंदेशों के बाद C1 से मुलाकात मुझे एक नेमत मालूम हो रही थी। 4 में से एक आदमी खुद ब खुद मेरे सामने आ गया और तंजीम की जानिब से मुझे इत्मीनान का अहल समझा गया। तुम्हारा सवाल गैर ज़रूरी है, वो खुश्क लहजे में बोला। अब B4 से तुम्हारा कोई राब्ता नहीं रहेगा। 15 रोज़ की आजमाइशी मुद्दत में तो मुझको जवाब दे होगे। मुस्तकिल इंतजामात से उसके बाद आगाह किया जाएगा। मेरा ताल्लुक तंजीम के इंतज़ामी और हिफाजती शोबे से है। ये कहते हुए उसने अपने जेब से एक कागज़ निकाल कर मेरी ओर बढ़ा दिया। उसमें उन लोगों के नाम और पते हैं जिन्हें तुम अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। पुलिस के महकमों में उनमें से किसी का कोई रिकॉर्ड नहीं। ये मुआवजा पर काम करने वाले लोग हैं। अगर उनमें से किसी को तुम बाकायदा अपनी टीम में शामिल करना चाहो तो मुझसे मशवरा ज़रूर कर लेना। इस कागज़ पर 17 अफराद के नाम और पतों के साथ उन मुकामात के नाम भी टाइप किए हुए थे जहां उनसे आसानी से राब्ता कायम किया जा सकता था। तारीख के बाद मेरे पास सिर्फ 2 आदमी रह गए हैं। फौरी तौर पर मजीद 1-2 का बंदोबस्त भी करना होगा। मैंने कागज़ पर सरसरी निगाह डालते हुए कहा। उसका मुझे भी अंदाज़ा था। उसके होंठों पर हफीफ सी मुस्कुराहट तैर गई। इसमें 3 नाम हद कशीदा है। मेरे आदमियों ने मुसलसल उनकी निगरानी की है। तुम उनसे फिलफौर राब्ता कायम कर सकते हो, लेकिन ये ख्याल रहे कि तुम्हारी नई हैसियत का राज रहना बहुत ज़रूरी है। उसकी ज़ुबान से निगरानी का लफ्ज़ सुनते ही मेरे जहन में शुबहात सर उभारने लगे। C1 का ताल्लुक तंजीम के इंतज़ामी और हिफाजती शोबे से था। अपने कोड और हाकमाना अंदाज़ गुफ्तगू से वो ज़िम्मेदार आदमी मालूम हो रहा था। अगर उसके आदमी तंजीम के लिए मुतवक्का कारिंदों की तलाश में लोगों का ताक़ुब करते थे तो तारीख के कुछ लोगों की निगाहों में आ जाने के बाद उसकी निगरानी भी लाजमन C1 के आदमियों ने की होगी। और अगर तारीख को तंजीम के लिए खतरनाक समझा गया था तो शायद उसके कत्ल की जिम्मेदारी भी C1 के आदमी होंगे। मुझे ये सोचकर फरीरी आ गई कि इस वक्त मैं तारीख के कातिल के सामने मौजूद था। बाहर के लिए माल की रवानगी में कुछ ताहीर हो गई है। C1 कह रहा था, अगर तुम अगले हफ्ते में कैरियर्स का बंदोबस्त ज़रूर कर लो। लड़के होशियार होने चाहिए। उनके ज़रिए ज़्यादा से ज़्यादा 1 किलो फीकस माल भेजा जाएगा ताकि किसी के पकड़े जाने की सूरत में सारी रकम ना डूब सके। मैं खतरनाक सूरत वाले के मुराकबे से वाकिफ़ होने के बाद मुहतात हो गया, लिहाजा ज़्यादा बोले बगैर उसकी हिदायत सुनता रहा जो बेशतर तरीक़ाकार के बारे में थी। फिर जब मुझे पता चला कि C1 की कार में कुछ सामान भी मौजूद है जो मुझे अपनी तहवील में लेना है तो मेरे जहन से वो उलझन भी दूर हो गई जो उस मुलाकात के लिए जीवा हाउस के इंतखाब के सिलसिले में मेरे जहन में मौजूद थी। मामला गुफ्तगू का होता तो ये मुलाकात शहर में कहीं भी हो सकती थी, लेकिन ऐसी सूरत में सामान की तहवील मुमकिन ना हो पाती। इस सामान में महसूस फ्रिक्वेंसी पर 3 मील के दायरे में काम करने वाले 6 जेबी ट्रांसमीटर्स, दोहरी फ्रिक्वेंसी पर काम करने वाले 3 ऑपरेटर्स, एक खुदकार कॉल रिकॉर्डर, छोटे सेल के जरिए काम करने वाले 12 टाइम बमों की पेटी, फोटो सेल और उससे मुंसलिक हिफाजती निज़ाम और दीगर मवासलाती आलात के अलावा एक छोटी एक्सरे मशीन भी शामिल थी। उनमें एक एक्सरे मशीन और टाइम बमों की पेटी में सिकंदर अली की हाबगाह में देख चुका था। ओहदे में इजाफे के साथ इस बेशकीमत और तहैयर अंगेज सामान की वसूलियाबी मेरे लिए मुसरत अंगेज होने के लिए फ़िक्र का बायस भी बन गई, क्योंकि मेरे पास ऐसी किसी जगह को बंदोबस्त नहीं था जहां किसी को अपनी ज़ात व शोभे का मौका दिए बगैर वो सामान छुपाया जा सकता।
مگر سی1 کے پاس اس دشواری کا حل موجود تھا۔ اس کے مشورے پر وہ سارا سامان جیوا ہاؤس کے ایک ایسے کمرے میں منتقل کر دیا گیا جو شروع سے ہی زیر استعمال نہیں تھا اور اس میں رسانے کے لیے ایک دروازے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ سی1 کی رائے تھی کہ اس کمرے کی چابی میں اپنی تحویل میں رکھوں تاکہ خود میرے سوا کوئی وہاں پاؤں رکھنے کی جرت بھی نہ کر سکے۔ کمرے کی کل وقتی حفاظت کے لیے سی1 میری مدد سے اس کمرے میں دروازے کی چوکھٹ کے اندرونی ڈھانچے میں فوٹو سیل نصب کرنے میں مصروف ہو گیا۔ اس کی کار میں موجود اوزاروں کی پیٹی سے یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ جو کچھ کر رہا ہے اس کے بارے میں اس کے ذہن میں پہلے ہی سے واضح خاکہ موجود تھا اور وہ جملہ امکانات پر غور کرنے کے بعد پوری تیاری کے سلسلے میں وہاں آیا تھا۔ اس نے چوکھٹ میں سوراخ کر کے قبضوں والی سمت میں ایک ایسا سوئچ لگایا جو عموماً کاروں میں دروازہ کھلتے ہی اندروں اندر بتی روشن ہونے کے لیے دروازوں کے ساتھ لگا ہوا تھا۔ اس سوئچ کا تعلق اوپر لگے ہوئے عدسے کے پیچھے جلنے والے بلب سے تھا اور ان کے عین نیچے فرش میں سوراخ کر کے سیل لگایا گیا تھا جس کا تعلق ایک سوئچ بورڈ کی ذریعے خودکار بلب لگانا جانا تھا۔ تنظیم سے فارغ ہو کر سی1 مختلف چیزوں کو نہایت ارک ریزی سے مربوط کرنے میں مصروف ہو گیا اور جب وہ اس نظام کی آزمائش کے لیے تیار ہوا تو میری رسٹ واچ پر 2:45 بجا رہی تھی۔ سی1 نے کمرے کے ویو فائنڈ سے اندر آنے جانے والے دروازے کا جائزہ لیتے ہوئے ٹرائی بورڈ کو صحیح جگہ لگایا اور اندر سے برقی رو کا سوئچ آن کر کے بہت احتیاط سے باہر نکل آیا۔ دروازہ بند ہونے کے بعد یہ اندازہ لگانا دشوار ہی نہیں بلکہ ناممکن تھا کہ اس میں کوئی شعبہ پوشیدہ ہوگا۔ میں نے سی1 کی ہدایت پر احتیاط سے ہینڈل گھما کر دروازے پر زور دیا۔ پٹ کوئی آواز پیدا کیے بغیر اندر کی طرف کھل گیا۔ پھر میں جو ہی اندر بڑھا میں نے چوکھٹ کو عبور کرنا چاہا ہی تھا کہ اندر سے کیمرے کی فلیش گن کا طاقتور دھماکہ ہوا اور پھر ایک گونجیلی آواز سنائی دی، ہینڈز اپ، گھیر لو اس بدماش کو یہاں سے نکلنے نہ پائے۔ میں اچھل کر باہر آ گیا، میری سانسوں کی رفتار تیز ہو گئی اور تحیر زدہ آنکھیں سی1 کی طرف اٹھ گئیں جو میری بوکھلاہٹ سے محفوظ ہوتے ہوئے مسکرا رہا تھا۔ تھوڑی سی وقفے کے بعد اندر سے ایک سرگوشی سے ابری، باہر نکلو، شاید وہ بھی یہیں موجود ہے، راہداری سے نکل گیا تو پھر ہاتھ نہ آ سکے گا۔ اس کے فوری بعد چند قدموں کی آہٹیں ابری جو مدھم ہونے کے باوجود اتنی واضح تھیں کہ باہر سے سنائی دے رہی تھی۔ اس کے بعد فضا پر سناٹا چھا گیا۔ یہ آوازیں کیسی تھیں؟ میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں سوال کیا۔ سی1 پہلی بار فراخ دلی کے ساتھ ہنس پڑا۔ سادہ سا شعبہ ہے لیکن کسی کو مداخلت سے روکنے کے لیے کافی ہے۔ اس نے پورے اعتماد لہجے میں کہا، کسی خودکار لفٹ کا دروازہ بند ہوتے ہوئے اچانک کوئی دروازے کے درمیان آ جائے تو دروازہ خود بخود دوبارہ کھل جاتا ہے۔ اس نظام کو جہاں میں نے اس ٹیپ سے منسلک کر دیا ہے اندر رکھتے ہی کیمرہ سارے مجرم کی تصویریں لے لے گا اور ٹیپ چل پڑے گا جس میں وہ آوازیں پہلے سے بھری ہوئی ہیں۔ چند فٹ کے بعد ٹیپ حالی ہے، پورا چلنے کے بعد ہی رکے گا۔ تمہیں بس یہ خیال رکھنا ہے کہ کیمرے میں فلم موجود رہے۔ تصویر کا نمبر اور چرہیوں پر ٹیپ کی پوزیشن دیکھ کر پتہ چل جائے گا کہ کمرے میں گھسنے کی کوئی ناکام کوشش کی گئی ہے۔ ٹیپ ریوائنڈ کر دو گے تو یہ نظام دوبارہ اسی طرح کام کرے گا، آوازیں بند رہیں گی، کیمرے کی تصویر کے ذریعے مداخلت کار گرڈ سے نہ بچ سکے گا۔ میرا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ سی1 اپنے کام میں بہت ماہر معلوم ہوتا تھا۔ اس نے چند گھنٹوں کی قلیل مدت میں اس ساز و سامان کے لیے وہ مضبوط حفاظتی نظام نصب کر دیا تھا جو مجھے اچھی طرح یاد تھا کہ سکندر علی کی خوابگاہ میں ایسی کوئی ٹیپ میری نگاہ سے نہیں گزری تھی۔ وہاں نہ کوئی کیمرہ چلا اور نہ ٹیپ ریکارڈر، لیکن مجھے خوف محسوس ہونے لگا کہ وہاں ایسا ہی کوئی متبادل حفاظتی نظام نہ رہا ہو جس نے خوابگاہ میں میرے داخلے کی نشاندہی کر دی ہو۔ غنیمت تھا کہ میرے چہرے پر نائلون کا تھیلی نما نقاب منڈ کر سکندر علی کے مکان میں گھسا تھا، ورنہ دوسری صورت میں اس وقت سی1 مجھے مزید ذمہ داریاں سونپنے کی بجائے مجھ سے تشدد آمیز باز پرس کر رہا ہوتا۔ پھر سی1 نے مجھے ساز و سامان کے استعمال اور حفاظت کے بارے میں سمجھایا اور دوہری فریکوینسی کا ایک ٹرانسمیٹر لے کر وہاں سے رخصت ہو گیا۔ جاتے جاتے اس نے مجھ کو بتا دیا کہ ٹرانسمیٹر پر اس سے رابطے کے لیے سی1 کی بجائے سی کنگ کا نام استعمال کیا جائے، کیونکہ عہدے تنظیم کے اندرونی رازوں میں شمار ہوتے تھے اور جس میں کسی کو بھی دوہری فریکوینسی والا ٹرانسمیٹر دینا وہ ہماری گفتگو سن کر اس راز سے واقف ہو سکتا تھا۔ اس کے چلے جانے کے بعد میں نے سامان والے کمرے کی چابی گچھے سے نکال کر اپنی تحویل میں لے لی اور نشست گاہ سے پستول اٹھا کر بتیاں بجھاتا ہوا عمارت سے باہر آ گیا۔ واپسی پر میں نے عمارت کو پہلے کی طرح مقفل کر کے چابیاں دوبارہ کیکٹس کے گملے میں دبا دی تھی، لیکن میں جیوا ہاؤس کے اور جہانگیر کے حوالے کرنے کی بجائے اپنے ٹھکانے میں تبدیل کرنے کے امکانات پر غور کر رہا تھا۔
ماہرین کے لیے ہیروئن کوئی نئی چیز نہیں تھی۔ امریکہ کے مشرقی علاقوں میں منشیات زدہ افراد میں 70% سے زائد اس موذی نشے کی عادت میں مبتلا پائے گئے تھے۔ برطانیہ میں برسوں پہلے یہ خطرہ بھانپ لیا گیا کہ طبی مقاصد کے لیے کیمیائی طریقوں سے حاصل کیا جانے والا افیم کا وہ لکوڈ مغربی معاشرے میں ایک نشے کی حیثیت سے مقبول ہونے لگا ہے، لہٰذا انسانی جسم اور اعصاب پر اس کے تباہ کن منفی اثرات کے پیش نظر طبی فوائد قربان کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا اور 1953 میں برٹش فارما کو پیاسے اسے خارج کر کے کسی بھی مقصد کے لیے اس کی تیاری ممنوع قرار دے دی گئی۔ اقوام متحدہ کے کمیشن کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق 1947 میں امریکہ میں ہیروئن کے عادی افراد کی تعداد 90 لاکھ سے متجاوز تھی اور برطانیہ میں ایسے افراد کی تعداد 1,500 سے بھی کم تھی، جبکہ اس معاملے میں مشرقی بعد کے بعض علاقے مثلاً جاپان، ہانگ کانگ برطانیہ سے کہیں آگے تھے۔ لیکن برصغیر میں افیم کی ٹنوں سالانہ پیداوار کے باوجود نشے باز ہیروئن سے واقف نہیں تھے اور نہ ہی ان علاقوں میں ہیروئن کے استعمال کا کوئی بگڑا ہوا کیس سامنے آیا تھا۔ دنیا کے مختلف علاقوں میں افیم کی پیداوار ہمیشہ سے عالمی اداروں کے لیے تشویش کا باعث رہی تھی اور وہ بھارت کے علاوہ دنیا کے بیشتر ممالک میں متعلقہ حکومتوں کی محدود اجازت کے بغیر افیم کی آزادانہ کاشت کو خلاف قانون قرار دلوا چکے تھے، لیکن یہ جانتے تھے کہ پاک افغان سرحد پر آزاد قبائلی علاقے اس فصل کو پورے زور و شور سے کاشت کر رہے تھے اور ہر طرف تشویش پھیلی ہوئی تھی کہ اگر ان علاقوں میں ہیروئن تیار کرنے میں کامیابی حاصل ہو گئی تو پھر اس جنس کی پیداوار اور غیر قانونی تجارت پر قابو پانا دشوار ہو جائے گا۔ چرس کی انسداد میں ادھوری کامیابیوں کا ہمار اتارنے سے پہلے پاکستان کے خفیہ بازاروں میں ہیروئن متعارف ہونے کی اطلاعات نے ہر ایک کو بوکھلا دیا۔ جاننے والے جانتے تھے کہ یہ ایک بڑی مہم کی ابتدا تھی اور تجرباتی مرحلوں سے حاصل ہونے والا مال آزمائش کے لیے مقامی منڈی میں پھینکا جا رہا تھا۔ پاکستان جیسے غریب اور ترقی پذیر ممالک میں ہیروئن پر بھاری نفع کمانا مشکل تھا، لہٰذا تجارتی پیمانے پر ہیروئن کی تیاری میں کامیابی ہوتے ہی تالیہ آزما اس جنس کو برطانیہ، یورپ اور امریکہ کے بازاروں میں لے آتے، جہاں مادی ترقیوں کے تضادات سے الجھے اور اکتائے ہوئے نوجوان منہ مانگے داموں پر اس تیز نشے کے خریدار تھے۔ یہ نشے اس قدر ہولناک تھے کہ یونیسکو کے تحت انٹرنیشنل نارکوٹکس کنٹرول بورڈ نے ڈاکٹر ویسلر کی رپورٹ ملتے ہی ایک اعلیٰ سطحی اجلاس طلب کر لیا تھا، جس میں امریکہ کے بیورو آف نارکوٹکس اینڈ ڈینجرس ڈرگز سے لے کر اہم پاکستانی افسران تک شریک تھے، اور اس اجلاس کے انعقاد کے لیے کراچی کو منتخب کیا گیا تھا تاکہ علاقے میں سر اٹھانے والے فتنے کے بارے میں تمام تفصیلات بلا کسی دشواری کے کانفرنس کے شرکاء کو فراہم کی جا سکیں، بصورت دیگر اطلاعات اور ان پر کی جانے والی کارروائیوں پر بننے والی ذہین سرکاری فائلوں کا مختلف سرکاری محکموں سے یکجا کر کے بیرونی ملک لیا جانا ناممکنات میں سے تھا۔ اس تفصیلی بریفنگ کے بعد C1 نے کانفرنس کا ایک دعوت نامہ میرے حوالے کیا، جو اس نے اپنے ذرائع سے انسداد منشیات کے ایک سرگرم قومی ادارے کے نام پر حاصل کیا تھا۔ میرے ذہن میں پہلا خیال یہی آیا کہ شاید سکندر علی کسی مؤثر حیثیت میں اس ادارے سے وابستہ تھا اور اسی وابستگی کی بنا پر اسے دعوت نامہ جاری کیا گیا ہوگا، جو C1 نے میرے لیے حاصل کر لیا، کیونکہ بدلے ہوئے انتظامات کے تحت سکندر علی یا B4 کے ہاتھ سے اختیارات مجھے سونپ دیے گئے تھے۔ ایسی صورت میں میرے لیے رفتہ رفتہ متعلقہ اہم حلقوں میں رسائی حاصل کرنا ضروری ہو گیا تھا۔ اس سلسلے میں تنظیم کے مفادات سے C1 بخوبی واقف تھا اور اس معاملے میں فی الوقت حتی الامکان میری مدد پر تلا ہوا تھا۔ غزالہ کے کالج کے فنکشن میں سکندر علی کی آواز پہچاننے کے بعد مجھے اس کی زبان سے منشیات کے خلاف دھواں دھار تقریر سن کر حیرت ہوئی اور میں یہ سمجھا کہ اس نے اپنی سماج دشمن شخصیت پر پردہ ڈالے رکھنے کے لیے سماجی بہبود کی تنظیموں اور فلاحی کاموں میں دلچسپی کا کامیاب ڈھونگ رچایا ہوا تھا، مگر C1 سے کانفرنس کا پس منظر معلوم ہونے اور شرکت کا دعوت نامہ موصول ہونے کے بعد میں تنظیم کے پس پش کام کرنے والوں کی منصوبہ بندی کی داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ ایسے اداروں سے وابستگی کے ذریعے تنظیم کے اہم اراکین نہ صرف اپنی ذات کو ہر قسم کی شعبے سے بالاتر کر کے معاشرے میں ہر دل عزیز ہو جاتے، بلکہ بعض اہم اجتماعات میں بھی رسائی حاصل کر لیتے تھے، جہاں سے حاصل ہونے والی معلومات ان کے غیر قانونی کاروبار میں زبردست معاون ثابت ہو سکتی تھی۔ C1 سے ملنے والے دعوت نامہ اس امر کی دلیل تھا کہ میرے لیے کاروباری کامیابیوں کے ساتھ اپنے گرد و پیش کے ماحول میں نیک نامی پیدا کرنا لازمی ہو گیا تھا، تاکہ اوپر والوں کی مدد کے بغیر میں خود بھی اپنے آپ کو ایسے اجتماعات میں مدعو کیے جانے کا اہل ثابت کر سکوں۔
इस इफ्तिताही इज्तिमा में मुख्तलिफ ममालिक से आए हुए तकरीबन 15 गैर मुल्की मंदोबीन के अलावा मुकामी हकाम की भी खासी तादाद शरीक थी और शुरका के अलावा समाजी बहबूद से दिलचस्पी रखने वाले मुमताज़ शहरियों और इदारों के अरकान की महदूद तादाद को बतौर मुबसर मदऊ किया गया ताकि मंशियात के सिलसिले में किए जाने वाले इकदाम से वो लोग बराह रास्त बाखबर रह सकें। इस बारे में बहुत से ऐसे निकात भी हो सकते थे जो मुसलहत या मफाद आमा के तकाज़ों के तहत अखबारात में शाया न होते, लेकिन मुबसरीन की मौजूदगी में मुतल्लिका हकाम को ये यकीन था कि उन्हें राय आमा के ताकतवर और मौसर हलकों की हमायत हासिल रहेगी। मैं दीगर मुबसरीन के साथ महसूस गैलरी में अपनी नशीस पर मौजूद था और अपने गर्दोपेश में होने वाली गुफ्तगू से इस नतीजे पर पहुंचा कि इस इजलास का बुनियादी मकसद ये था कि दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में इंसदाद मुंशियात के लिए किए जाने वाले इकदाम और उनके नतीजे में हासिल होने वाली मालूमात के बाहमी तबादले के बाद पाकिस्तान में हीरोइन के मुतारिफ होने के बाद के हालात से निमटने के लिए एक मरकजी लायहा अमल तैयार किया जाए, क्योंकि यहाँ तैयार होने वाली हीरोइन आखिरकार दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों ही में फ़रोख्त होनी थी। इस एतबार से ये मसला बहुत संगीन था। हीरोइन आज की इजाद नहीं, डॉक्टर वेस्लर कह रहा था। उसकी पेशानी पर गहरी तफक्कुर आमेज लकीरें नुमायां थी और भोरी चमकदार आंखों में तशवीश के साए लहरा रहे थे। मगरिब और मशरिक के बाद में ये लानत मुद्दत से मौजूद है, लेकिन बड़े सगीर में तिजारती पैमाने पर इसकी तैयारी और फ़रोख्त पहली बार मंजर आम पर आई है। हालात से ज़ाहिर हो रहा है कि उसे एक भरपूर और मुनज़्ज़म कोशिश के तहत बाज़ार में लाया गया है। हमारी मालूमात के मुताबिक ये इलाका अफीम की पैदावार में हमेशा पेश रहा है, लेकिन पहले कोई हीरोइन की तैयारी की तरफ मुतवज्जा नहीं हुआ। आखिर इस वक्त वो क्या हालात हैं जिनके तहत हीरोइन की तैयारी की तरगीब मिली है। यहाँ भी कभी कभार हीरोइन की छोटी मोटी मिकदार पकड़ी जाती रही है। एक मुकामी अफसर ने खनकार कर जुबान खोली, लेकिन हर बार तफ्तीश के नतीजे में यही साबित हुआ कि हीरोइन बाहर से यहाँ लाई गई थी। सन 79 में किनार वैली के अफगान कबायली इलाके में ज़ैदुल्ला खान नामी एक बाअसर सरदार ने अपने तौर पर अफीम से हीरोइन बनाने की कोशिश की, लेकिन कामयाब न हो सका। फिर अफगानिस्तान में बैरूनी मदाखलत पर कौमी पैमाने पर मुज़ाहमत के बायस हर तरफ जंग के बादल फैल गए और उसको अपना मंसूबा तर्क करना पड़ा, क्योंकि उसका पूरा कबीला हुकूमत और उसके हामियों के खिलाफ हथियार लेकर खड़ा हो चुका था। फिर गैर मुसद्दिका कबायली इलाके में एक जर्मन केमिस्ट दिखाया गया। उसके लौटते ही हमारे यहाँ हीरोइन का गलगला खड़ा हुआ। डॉक्टर पीजे डाल्टन जर्मन के इंसदादी मुंशियात के महकमे के नायब सरबराह ने ऐनक दुरुस्त करके अपनी फाइल से एक नाम लेकर जुबान खोली। उसे 2 माह पहले पाकिस्तान से वापसी पर लिज्जत के हवाई अड्डे पर 1 किलो 700 ग्राम हीरोइन समेत पकड़ा गया। उसने एतराफ़ किया कि वो हीरोइन की तैयारी में मदद देने के लिए पाकिस्तान गया था। उसे 1 लाख जर्मन मार्क मुआवजे के तौर पर दिए गए, लेकिन वो उस शहर या मुकाम की निशानदही न कर सका जहां उसे ले जाया गया था। पेशावर से आंखों पर पट्टी बांधकर उसे पहाड़ों में वाक़या एक देही आबादी में ले जाया गया, जहां वो 27 दिन तक मोमन खान नामी किसी शख्स का मेहमान रहा था। फिर इसी तरह उसे रात की तारीकी में आंखों पर पट्टियां बांधकर वापस पहुंचा दिया गया। उसकी गुफ्तगू ने मुझे चौंका दिया। उसका मतलब था कि मुआवजे के अलावा सुल्तान शाह ने सच ही कहा था। मोमन खान उन इलाकों में एक आम सा नाम है। जर्मन मोदब ने फाइल के मंदरजात पढ़ने के बाद सर उठाया तो एक पाकिस्तानी अफसर ने मुदफ़ाना लहजे में एहतजाज किया। मुजरिम बहुत चालाक हैं, उनके तरीके महफूज और नाकाबिले गिरफ्त हैं, लेकिन उन इलाकों में शराहवानी का औसत बहुत कम है। अफीम से हीरोइन की तैयारी उनके हाबो हयाल में भी न आ सकती थी, लेकिन डॉक्टर डाल्टन ने मोमिन खान को सब कुछ सिखाया है, वो राज नहीं रहेगा। मुझे डर है कि कहीं मोमिन खान लिबार्ट्री से सीखने वाले अपने काम ना शुरू कर दें। उस सैलाब से लेकर हमें उन लोगों तक रसाई हासिल करना होगी जिन्होंने डॉक्टर डाल्टन से राब्ता कायम किया था। मैं जानता हूँ मिस्टर असगर, नौजवान बरतानवी अफसर सिगार का धुआं उड़ाते हुए मुस्कुराया। मैं उन कबायली इलाकों के बारे में बहुत कुछ जानता हूँ। मेरे मामू वहाँ पॉलिटिकल एजेंट रहे थे। वहाँ हाथ डाला गया तो दर्द सर खड़ा हो जाएगा। हमें बाहर से ही इब्तदा करना होगी। जर्मन मंदोब का चेहरा गंभीर हो गया। पूरी आबादी में सिर्फ मोमन खान अंग्रेजी के चंद अल्फाज से वाकिफ था। उसने डॉक्टर डाल्टन की उस तहरीर के मुताबिक ज़रूरत की हर चीज़ मुहैया की और उसकी तवक्का से पूरे तरीके पर अबूल हासिल कर लिया। उसने एक लहजे के लिए खामोश होकर कॉन्फ्रेंस के शुरा का जायज़ा लिया और फिर धीमी आवाज़ में बोला, लेकिन आप लोगों को ये जानकर हैरत होगी कि उस नाहमादा आदमी की
آدمی کے لیے ڈاکٹر ڈالٹن کی خدمات حاصل کرنے والی ایک برطانوی عورت تھی جو اس سے ویرا لائڈ کے نام سے ملی تھی۔ مومن خان کے بعد ویرا لائڈ کا نام میرے لیے ایک دھماکے سے کم نہیں تھا۔ اس کانفرنس میں یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے دنیا یک بیک سکڑ کر محدود ہو گئی ہو۔ عیسیٰ خان کے نکالے ہوئے آدمی سلطان شاہ سے میں مومن خان اور اس کی تجربہ گاہ میں ہیروئن کی تیاری کے لیے آنے والے جرمن ماہر کی کہانی سن چکا تھا، اور اب وہ ویرا لائڈ کے بارے میں بتا رہا تھا جو کراچی سے ٹوکیو کے سفر کے دوران مجھے ایشلے ہاؤس کے نمائندے کے طور پر ملی تھی۔ مجھے اپنے کانوں پر یقین کرنا دشوار ہو گیا کہ ویرا جیسی لا ابالی اور زندہ دل لڑکی اس بکھیڑے میں اس حد تک ملوث ہو سکتی ہے کہ ایک طرف اس نے جرمنی میں ڈاکٹر پی جے ڈالٹن کو مومن خان کی ہیروئن کی تیاری کرنے والی لیبارٹری میں کام کرنے پر آمادہ کیا، اور دوسری طرف ایشلے ہاؤس کی نمائندگی کرتے ہوئے مجھ سے ہیروئن کی خریداری کا معاملہ طے کرنے کے لیے لندن سے بینکاک ہوتی ہوئی ٹوکیو پہنچی تھی۔ اس نیلی آنکھوں والی ساحرہ نے دوران پرواز مجھے اس طرح اپنی ذات کی دلچسپیوں میں الجھایا تھا کہ ٹوکیو میں اس سے رخصت ہوتے ہوئے آخری لمحے تک میں اسے ایک نرم و نازک لڑکی تصور کرتا رہا جو زندگی کے بارے میں نہایت بے باکانہ نظریات پر یقین رکھتی تھی۔ اس دوران ویرا کی ذات میں مجھے کوئی ایسی ہلکی سی جھلک بھی نظر نہیں آئی جس کی بنا پر میں اس کی ذات کو زیادہ اہم یا پراسرار سمجھتا، لیکن جرمن مندوب کے انکشاف سے ظاہر ہو رہا تھا کہ ویرا اپنی تنظیم میں بہت زیادہ سرگرم تھی۔ لیکن بات پھر بھی الجھی ہوئی تھی۔ ویرا نے جرمن کیمسٹ کو مومن خان کی معاونت پر آمادہ کیا تھا، جس کا مطلب تھا کہ وہ خود یا اس کی تنظیم ہیروئن کی تیاری کے سلسلے میں مومن خان کی کوششوں میں دلچسپی لے رہی تھی اور یقینی طور پر اس سے رابطہ بھی قائم کیا ہوا تھا۔ اس کی خواہش پر جرمن کیمسٹ کو خطیر رقم کا لالچ دے کر پاکستان بھیجا گیا اور مومن خان کے آدمی کسی بندوبست کے تحت اسے پہچان کر اپنی تحویل میں قبائلی علاقے میں لے گئے اور کام پورا ہو جانے کے بعد اسے واپس کر دیا۔ اس حد تک میری معلومات کی تصدیق جرمن مندوب کے بیان سے ہوتی تھی، لیکن یہ سمجھنا دشوار تھا کہ ہیروئن کے ایک تیار کنندہ سے اتنے گہری روابط ہوتے ہوئے ویرا لائڈ اس کی فرم ایشلے ہاؤس نے ہیروئن کی خریداری کے لیے ایشین سنڈیکیٹ لمیٹڈ سے کیوں رابطہ قائم کیا۔ ویرا کا کیا ہوا؟ نوجوان برطانوی اصغر اضطراری لہجے میں جرمن مندوب سے سوال کر بیٹھا۔ جرمن مندوب نے مایوسانہ انداز میں اپنے سر کو جنبش دی۔ اس کا کہیں سراغ نہ مل سکا، جبکہ امیگریشن کے ریکارڈ سے اس نام کی کسی برطانوی عورت کی آمد یا روانگی کا کوئی اندراج نہیں ملا۔ غالباً اس کی سفری دستاویزات کسی دوسرے نام پر رہی ہوں گی۔ ہو سکتا ہے کہ ویرا لائڈ بھی اس کا کوئی مفروضہ نام ہو، لیکن ڈاکٹر ڈالٹن اس کے لب و لہجے کی بنا پر یقین ہے کہ وہ برطانوی نژاد تھی۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، لیکن جانے سے پہلے ہماری ویڈیو کو کیجیے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے، اور اسی کے ساتھ کومنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی۔ اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو کیجیے سبسکرائب اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشن آن کر لیجیے۔